بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج کی ڈیولپمنٹ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، یہ ہے بیٹری بیک اپ رکھنے کے لیے شیلفیں جو تین بنائی تھیں اس کے آگے المونیم کی ونڈوز لگائی جا رہی ہیں تاکہ یہ جو بیٹریز پڑی ہوئی ہیں ان کو سیو کیا جا سکے، انڈر لاک کیا جا سکے۔ یہ ٹائل کا کام بھی سین کے اندر انشاءاللہ سٹارٹ کر دیا گیا ہے، یہ ساری ٹائل لگے گی۔ یہ مستری صاحب کام کر رہے ہیں، ٹائل لگا رہے ہیں، نماز ظہر کا ٹائم ہو چکا، یہ نمازی وضو کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت پیاری ونڈوز المونیم کی، یہ سیفٹی کے لیے نیچے پلیٹس لگائی گئی ہیں، ساتھ ڈبل لاک لگایا گیا ہے۔ یہ سامنے یہ مسجد کے فرنٹ ڈورس، یہ ماشاء اللہ بہت پیاری ونڈو، یہ آپ کو دکھا دیتے ہیں جی، بیٹری بیک اپ یہ سیو ہو گیا ماشاء اللہ۔ بیٹری رکھیں گے یہاں پہ یو پی ایس، یہ بجلی کا بریکر سسٹم ہے، یہ ساتھ ایک اسپیئر الماری بن گئی، یہاں پہ جو چیز رکھنی ہوگی صاف رکھنی ہوگی، جو اور آئٹمز رکھنی ہوگی انڈر لاک رکھی جائیں گی۔